السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج ہم یسرنا القرآن میں پیج نمبر 26 پر لائن نمبر 11 اور 12 پڑھیں گے. پڑھے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھے: فضل فضل. شہادتن شہادتن. شأنن شأنن. فاکہتن فاکہتن. بعدن بعدن. قعیدن قعیدن. نسکن نسکن. بتابعن بتابعن. آئیے اور ایک مرتبہ پڑھتے ہیں: فضلن فضلن. شہادتن شہادتن. شأنن شأنن. فاکہتن فاكهة. بعض بعض. قعيد قعيد. نسك نسك. بتابع بتابع. آج کا یہ سبق بہترین طریقے سے یاد کر لے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.